السلام علیکم دوستو، یہ ہے ہمارے وہ گنے، وہ کماد جو ہم نے جدید طریقہ سے لگایا ہے، اور یہ دیکھ لیں، پہلی دفعہ اتنا بڑا بڑا اس کا جو ہے نا وہ پودا ہوا ہے، یہ دیکھیں، ٹھیک ہے، اس کا رزلٹ بہت اچھا رہا ہے۔ تو ہم نے یہ تجربے کے طور پر لگایا تھا اور یہ پہلی دفعہ اس نے وہ رزلٹ دیا جو دوسری یا تیسری دفعہ جو کماد کی نیچے سے بچے نکلتے ہیں، پھوٹ نکلتی ہے، دوبارہ سے جب کاٹ دیا جاتا ہے تو وہ زیادہ رزلٹ دیتا ہے، لیکن پہلی ہی دفعہ اس سے وہ رزلٹ لیا جا سکتا ہے جو دوسری یا تیسری دفعہ ہم لیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ ہمارا سارا وہ کماد ہے، وہ گنے ہیں، ابھی اس میں سے ہم نے بہت زیادہ گنے توڑے بھی ہیں، اور یہ ہم نے یہ لمبی ایک لائن لگائی تھی تجربے کے طور پر، اس میں ہم نے کافی سارا کاٹ بھی لیا ہے، تو یہ اس کا رزلٹ بہت اچھا رہا ہے۔ جو دوسری یا تیسری دفعہ رزلٹ لیا جاتا ہے وہ پہلی دفعہ ہمیں الحمدللہ مل رہا ہے، یہ بہت زبردست رہا ہے، اور یہ گرتا بھی نہیں ہے، کیونکہ یہ اکٹھے پودے ہوتے ہیں، اکٹھے سموں کو جب لگایا جاتا ہے تو یہ پھر بہت زبردست اکٹھا جب ہوتا ہے تو اس میں ہوا اثر انداز نہیں ہوتی، یہ پودے جو ہے نا وہ جڑ کر رہتے ہیں آپس میں، اس لیے یہ گرتا نہیں ہے۔ یہ ہمارا وہ ماشاءاللہ کماد ہے جی، ابھی ہم نے ادھر سے کافی سارا کاٹ بھی لیا ہے، یہ دیکھیں یہ ہم نے کاٹا ہے۔